السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آز آئی اس شاہ حمدان رحمۃ اللہ علیہ سند زیارت پہ ات زیارت پتم اند قبر مبارک غلام محمد شالہ صبن اس کلندر گلباب ناو کن اس مشہور ام سندس قبر مبارکس نش کل کھوتمت اس کل نکن تہ جائے لبن سہ کل چھن کلین ہندین گریندن مز تو کہین یل تہ تھی شاہ حمدان رحمۃ اللہ علیہ سندس زیارت پہ یو امہ قبر مبارک تو بیس امہ کلچ زیارت گھہ ضرور کریں یہ ویڈیو کرو زیادہ کھت زیادہ شیئر تاکہ لکھ واتن اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔